بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزلنا إليك الذكر لتبين للناس ما نزل إليهم ولعلهم يتفكرون. حضرت اقدس مہمان خصوصی مولانا حبیب صاحب راندیری دامت برکاتہم علینا ہمارے درمیان میں تشریف فرمائیں. آپ حضرت والا کے ساتھ حضرت والا کے دو پیارے نواسے بھی ہمارے درمیان میں موجود ہیں جو آپ ہی کے مثال ہونے جا رہے ہیں. انہیں میں سے ایک بڑے حافظ عبادہ کو میں دعوت دیتا ہوں کہ وہ آئیں اور کلام پاک کی تلاوت پیش کریں. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا فالزاجرات زجرا فالتاليات ذكرا اثر کر جاتی ہیں. اللہ تعالیٰ آپ کو اور ترقیات سے نوازیں. ایک مسلم بھائی کی طرف سے تلاوت پیش کرنے والے حضرت والا کے نوازے حافظ عبادہ کو 200 روپے, 100 روپے داؤد بھائی کارباری کی طرف سے 200 روپے, 100
سو روپے راجہ بھائی کاربار کی طرف سے اور سو روپے مقصد بھائی کمبولیا کی طرف سے، سو روپے موسا بھائی کیروسن والا کی طرف سے، سو روپے مفتی سلمان کی طرف سے، سو روپے مولانا شہباز کی طرف سے، سو روپے حاجی حسن عیسیٰ کی طرف سے، سو روپے حسن محمد گانچا کی طرف سے، 50 روپے مبارک دکان والا کی طرف سے، سو روپے حمید یعنی صاحب کی طرف سے، سو روپے تاری منتظر کی طرف سے، سو روپے ولی عیسیٰ کی طرف سے، سو روپے اقبال بھائی پاچر والا کی طرف سے، 200 روپے حاجی داؤد گنٹی والا کی طرف سے، سو روپے نواز حسن گنٹی والا حویلی والا کی طرف سے، 200 روپے جاوید حسن بابو کی طرف سے، 100 روپے حاجی عبدالعالم پاچھر والا کی طرف سے، 100 روپے مقصود ولی کمبولیا کی طرف سے، 100 روپے ربیع جنازہ کی طرف سے بطور انعام کے موصول ہوئے ہیں، 100 روپے حاجی عمر حاجی کی طرف سے، 100 روپے یعقوب اعلان کی طرف سے بطور انعام کے موصول ہوئے ہیں۔ اللہ رب العالمین آپ تمام کے دینے کو قبول فرمائے۔